अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे डॉक्टर हारून कहते हैं। मैं एक फैमिली फिजिशियन हूँ और सीएफ से पिछले 30 साल से काम कर रहा हूँ। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि शुगर और कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती से बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। सबसे पहले हमारी शरीयानें मुतासर होती हैं, जिसकी वजह से हमारे दिल के मसाइल भी पैदा हो सकते हैं। इसके अलावा हमारे दिमाग के मसाइल जैसे कि फालिज वगैरह भी हो सकता है। इसके अलावा हमारे जो बाकी अज़ा हैं, जैसे हमारे गुर्दे हैं, हमारे फेफड़े हैं और हमारा जिगर है, ये सब भी इससे मुतासर हो सकते हैं। यहाँ पे ये भी जानना एक हकीकत है कि अगर आप अपने वजन को 10 से 15% तक कम करें, अपने कैलोरीज को मुनासिब कंट्रोल करें, अपने लाइफस्टाइल को बेहतर करें और मुनासिब वर्जिश भी करें, तो इस सूरत हाल को बदला जा सकता है। नाज़रीन, आप अपनी शुगर को भी रिवर्स कर सकते हैं और ये सारी सूरत हाल आप बदल सकते हैं अगर आप मुनासिब नींद लेते हैं। इसके अलावा अपना स्ट्रेस जो है उसको कंट्रोल करते हैं और बाकायदगी से हल्की वर्जिश, जिसको वॉक कहते हैं, वो करते हैं और इसके अलावा हल्की फुल्की वेट लिफ्टिंग भी करते हैं। इसके अलावा आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि आपके अपने किचन में कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ पाई जाती हैं और आपके फ्रिज के अंदर वो ग़िज़ाएँ मौजूद हैं कि जो इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ा देती हैं, जो आपके जिस्म में मौजूद जो फालतू इन्फ्लेमेशन या सोजिश है, जो कि शुगर भी कर सकती है, जो ब्लड प्रेशर भी करती है, उसको भी ये रिवर्स कर सकती हैं। इसके अलावा ये आपके भूख के सिस्टम को कंट्रोल करती हैं, जिसकी वजह से आप गैर ज़रूरी तौर पर नहीं खाते और आपकी शुगर नहीं बढ़ती। सबसे बड़ी बात यह है कि ये ग़िज़ाएँ आपके कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करती हैं, खासतौर पर आपका जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, इसको एपोबी और एलडीएल कहते हैं, उसको ये कम कर देती हैं। इसके साथ साथ ये जिगर की जो फैट होती है और आपके पेट के अंदर और पेट के गिर्द जो फैट होती है, उसको भी ये एब्जॉर्ब कर सकती हैं। तो ये सब जानने के लिए हम देखते हैं कि वो कौन सी ग़िज़ाएँ हैं जो ये सारे काम करती हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि हम उन ग़िज़ाओं के बारे में मज़ीद जानें, यहाँ पे ये बताना बहुत ज़रूरी है कि इन ग़िज़ाओं को इस्तेमाल करके आप अपनी शुगर को रिवर्स कर सकते हैं, आप अपने जो ब्लड प्रेशर है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, अपने कोलेस्ट्रॉल को डाउन कर सकते हैं और आपके जिसमें मौजूद जो इंसुलिन रेजिस्टेंस होती है उसको भी आप मुकम्मल रिवर्स कर सकते हैं। तो इन ज़बरदस्त ग़िज़ाओं की लिस्ट में सबसे पहले क्या है, आइए देखते हैं। तो नाज़रीन, इसमें सबसे पहली जो चीज़ है वो चौलाई है। जी हाँ, चौलाई एक ख़ास किस्म का साग है जो कि बहुत आम पाया जाता है। नाज़रीन, चौलाई में जो है फाइबर, विटामिन सी, मैग्नीशियम और बहुत से पॉलीफिनोल्स पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें पोटेशियम और कैल्शियम की एक खासी बड़ी मिकदार पाई जाती है। नाज़रीन, चौलाई में मुख्तलिफ विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं। इसकी वजह से ये ग्लूकोज को हजम होने से रोक देता है, क्योंकि इसके में फाइबर भी होता है। इसके अलावा इंसुलिन की सेंसिटिविटी, हसासियत है, उसको बढ़ा देता है और सोजिश को कम करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। इसके अलावा जिस्म में जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, खासतौर पर ऑक्सीडाइज्ड एलडीएल, उसकी मिकदार को भी कम करता है। जिस्म की चर्बी को ये कम करता है और इसके साथ साथ आपकी आंखों की तवानाई और जिगर की चर्बी, खासतौर पे जो पेट के अंदर की चर्बी होती है, उसका ये खात्मा कर देता है। तो नाज़रीन, इसको खाने का तरीका क्या है? इसको आप वैसे साग की शक्ल में खा सकते हैं और बड़ा अच्छा इसका साग बनता है। उसमें आप टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च और इस तरह दीगर मसाले डाल के आप इसको बहुत अच्छे से बना सकते हैं और ये बहुत लजीज खाना बनता है। इसके साथ साथ इसको आप ऑमलेट में भी डाल सकते हैं, अंडे के साथ भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और मुख्तलिफ दालों के साथ भी इसका इजाफा करके उनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नाज़रीन, सॉल्युबल फाइबर, ओमेगा 3, मैग्नीशियम, प्रोटीन और विटामिन का एक हसीन इम्तज़ाज। जी हाँ, चिया सीड बहुत ही ज़बरदस्त ग़िज़ा है। इसमें प्रोटीन की बड़ी मुनासिब मिकदार होती है। नाज़रीन, चिया सीड जो है ये गैस्ट्रिक एम्पटिंग पे असरअंदाज होती है, यानी आपका जो मैदा है उसकी जो स्पीड होती है उसको स्लो करते हैं, जिसकी वजह से शुगर ज़्यादा हजम नहीं हो पाती। इसके अलावा ब्लड शुगर कम करते हैं, बैड कोलेस्ट्रॉल एलडीएल की मिकदार को कम करते हैं, गुड कोलेस्ट्रॉल जिसको एचडीएल कहते हैं उसकी मिकदार को बढ़ा देते हैं। इसके अलावा जो ट्राइग्लिसराइड होता है उसकी मिकदार को बहुत कम कर देता है। इसके लिहाज से चिया सीड एक बहुत ही ज़बरदस्त ग़िज़ा है और मैं तो ये कहूँगा कि हर खाने से पहले आप चिया सीड को इस्तेमाल कर सकते हैं, ख़ास तौर पे सुबह नाश्ते से पहले। नाज़रीन, चिया सीड को खाने का बड़ा आसान तरीका है। इसको रात को आप भिगो के रख दें, सुबह आप दही के साथ इसको ले सकते हैं या ग्रीक योगर्ट के साथ भी इसको लिया जा सकता है। इसके अलावा इसको सलाद पे और मुख्तलिफ जो आप सालन तैयार करते हैं उनके ऊपर डाल के इनको इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अंदर मौजूद प्रोटीन न सिर्फ ये कि आपके मसल्स के लिए बहुत अच्छी है, बल्कि शुगर की मिकदार को बढ़ने से रोकती है। नाज़रीन, नंबर 3 पे जो ग़िज़ा है वो एक बहुत ज़बरदस्त फलीदार सब्जी है, यानी कि काले चने और सफ़ेद चने। नाज़रीन, रेजिस्टेंट स्टार्च की जब बात होती है और सॉल्युबल फाइबर की बात होती है तो चना सबसे आगे नज़र आता है और ये दोनों किस्म के जो फाइबर होते हैं ये हमारे जिस्म में कोलेस्ट्रॉल की मिकदार को भी कम करते हैं, खासतौर पर जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, इसको एपोबी और एलडीएल कहते हैं, उनकी ऑक्सीडेशन को भी ये कम कर देते हैं। इस तरीके से आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं, खासतौर पर जो शरियानें हैं, उनको महफूज बनाते हैं। इनके अलावा इनके अंदर जो प्रोटीन होती है वो आपके अंदर
جسم میں شوگر کی مقدار کو بڑھنے نہیں دیتی۔ اس کے علاوہ اس کے اندر میگنیشیم بھی ہوتی ہے جو کہ آپ کی جو انسولین سینسٹیوٹی ہے اس کو بڑھا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے اندر شارٹ چین فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں جو آپ کے جگر کی چربی کو کم کرتے ہیں، آپ کے پیٹ کی چربی کو کم کرتے ہیں۔ اس طریقے سے انسولین سینسٹیوٹی بھی بڑھ جاتی ہے اور جسم میں شوگر بھی نہیں بڑھتی، اور آپ کو بلڈ پریشر اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والے جو امراض ہوتے ہیں، خاص طور پہ دل کے امراض اور فالج وغیرہ، ان سے محفوظ رکھتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے چنے ایک بہت مؤثر چیز ہے، اور چنے کو بنانے کا بڑا آسان طریقہ ہے۔ اس کو آپ پیس کے اس سے ہمس بنا سکتے ہیں، یعنی کہ خاص قسم کا عربی سالن ہوتا ہے، یہ وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کالے اور سفید چنے کی چاٹ بنا سکتے ہیں۔ اس چاٹ میں آپ پیاز، ٹماٹر، کھیرا، لیمن اور جو چیز ڈالنا چاہیں، سلاد کے پتے وغیرہ، وہ سب کچھ ڈال کے بہت زبردست قسم کی چاٹ بنا کے کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا آپ سالن بھی بنا سکتے ہیں، سالن اکیلا بھی بن سکتا ہے اور مختلف اور سبزیوں اور گوشت کے ساتھ بھی بنایا جا سکتا ہے۔ نمبر 4 پہ جس پھل کے بارے میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ سن کے آپ بہت خوش ہوں گے۔ جی ہاں، اس پھل کا نام ہے اسٹرابیری۔ اسٹرابیری کے متعلق یہ تصور کیا جاتا ہے کہ چونکہ یہ میٹھی ہوتی ہے تو شاید یہ شوگر کے مریضوں کے لیے اچھی نہ ہو، مگر آپ یہ بات سن کے بہت خوش ہوں گے کہ اس کا جو جی آئی انڈیکس ہے وہ صرف 40 ہے، جو کہ مائلڈ میں آتا ہے، یعنی کہ کافی کم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کا جو ای جی ایل ویلیو ہے وہ بہت کم ہے، وہ صرف 3 یا 4 ہے۔ تو یہ بڑے سیفلی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ 6 سے 7 دانے جو ہے وہ آرام سے، ایک کپ جو ہے وہ آپ اس کا آرام سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو آپ ویسے بھی کھا سکتے ہیں ایز ڈیزرٹ کے طور پہ، اور اس کے علاوہ آپ اس کو مختلف غذاؤں جیسے دہی میں ڈال کے اور گریک یوگرٹ کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کو آپ سلاد کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اسٹرابیری کے اندر اینتھوسائنینز پائے جاتے ہیں جو خاص قسم کے کیمیکل ہیں۔ ناظرین، اینتھوسائنین جو ہوتے ہیں یہ اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ کام کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کے جسم میں جو آکسیڈیشن ہوتی ہے، جسم میں زنگ لگنے کا پروسیس ہوتا ہے، وہ بہت سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اسٹرابیریز کے اندر اینتھوسائنینز پائے جاتے ہیں جو خاص قسم کے قدرتی کیمیکلز ہیں۔ یہ انسولین سینسٹیوٹی کو بڑھا دیتے ہیں، یعنی انسولین کے فنکشن کو بڑھا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ انسولین سگنلنگ کو، یعنی انسولین کی کارکردگی ہے اس کو بہت بہتر بناتے ہیں، خاص طور پہ مسل سیلز کے اندر، اور مسل سیل جو ہیں وہ گرو بھی کرتے ہیں، مسلز بہتر بھی ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ فالتو جو جسم میں موجود گلوکوز ہوتا ہے اس کو وہ استعمال کرنے کی پوزیشن میں آ جاتے ہیں۔ اس لحاظ سے اسٹرابیری ایک بہت ہی زبردست غذا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں وٹامن سی پایا جاتا ہے جو اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ کام کرتا ہے، اور یہ جسم میں موجود جو کچرا ہوتا ہے اس کو صاف کر دیتا ہے، اس کو کلیئر کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر بڑی مقدار میں فائبر پایا جاتا ہے۔ ناظرین، فائبر کی یہ کوالٹی ہے کہ یہ جو بیڈ کولیسٹرول ہے، خاص طور پر ایل ڈی ایل، اس کو کم کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ جگر کی جو فیٹ ہے اس کو ریموو کرتا ہے، اور شوگر کی جو ابزارپشن ہے اس کو بھی کم کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بیوٹاریٹ بناتا ہے، یہ اس کو شارٹ چین فیٹی ایسڈ کہتے ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کی جو پیٹ کے اندر فیٹ ہوتی ہے اور پیٹ کی گرد جو فیٹ ہوتی ہے، خاص طور پہ خطرناک قسم کی فیٹ ہے، اس کو یہ کلیئر کر دیتا ہے، اور آپ کے جو فرینڈلی بیکٹیریا ہوتے ہیں ان کی مقدار کو بڑھا دیتا ہے۔ اس کے علاوہ پولیفینولز ہوتے ہیں جو کہ اگین جو بیڈ کولیسٹرول ہے اس کو کم کر دیتے ہیں، اور آپ کی جسم کے اندر توانائی کی جو پیداوار ہے اس میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ اس لحاظ سے یہ بہت اچھی غذا ہے۔ اور اس کے علاوہ بیٹا سیلز ہوتے ہیں، خاص طور پر آپ کے لبلبے کے، ان کو صاف کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں یہ پولیفینولز۔ ناظرین، نمبر 5 پہ آتے ہیں سورج مکھی کے بیج۔ سورج مکھی کے بیج ایک بہت اچھی غذا ہے۔ ان کے اندر وٹامن ای بہت بڑی مقدار میں ہوتا ہے جس کو ٹوکوفیرول کہا جاتا ہے۔ یہ انسولین کی سینسٹیوٹی کو بڑھا دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بیڈ کولیسٹرول ہے، ایل ڈی ایل، اس کی مقدار کو کم کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ بھی کام کرتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد اس میں میگنیشیم پایا جاتا ہے جو کہ اگین انسولین کی جو سینسٹیوٹی ہے اس کو بہت بہتر بنا دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں موجود پروٹین ہوتی ہے، وہ ہمارے جسم میں موجود جو شوگر ہوتی ہے اس کی مقدار کو ایک مناسب حد میں رکھتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو یہ بیج بہت ہی مؤثر ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے اندر بہت اچھی مقدار میں سیلینیم پایا جاتا ہے۔ ناظرین، سیلینیم جو ہے وہ آپ کی جو امیونٹی ہے، آپ کا دفاعی نظام ہے، اس کو بہت بہتر بنا دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ بھی کام کرتا ہے، اور آپ کے جسم میں جو موجود کچرا ہوتا ہے اس کو صاف کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا جو تھائرائڈ فنکشن ہوتا ہے وہ اس کو بہت بہتر بناتے ہیں، اور تھائرائڈ فنکشن بہتر ہونے سے آپ کا نظام بھی بہتر ہو جاتا ہے۔ آپ کے جسم میں جو توانائی کی پیداوار ہے وہ بھی بہت بہتر ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی آنکھوں، آپ کے دماغ کے فنکشن اور آپ کے دل کے فنکشن کے لیے یہ بہت اچھا ہے۔ تو اس کا مناسب مقدار میں استعمال کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ اس کو پیس کر سالن میں ڈال کے کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ مختلف جو آپ کی سمودیز ہوتی ہیں ان کے اوپر ان کو ڈال کے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ملٹی گرین آٹا استعمال کرتے ہیں تو اس میں بھی اس کو پیس کے ڈالا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کو آپ گریک یوگرٹ کے ساتھ اور یوگرٹ کے ساتھ، عام دہی جو ہوتی ہے اس کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آج کا پروگرام اگر آپ کو پسند آیا ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، اس کو شیئر کریں، چونکہ اس میں بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ آپ نے اگر یہ ویڈیو دیکھی ہے تو اس کو سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتے رہیں، تاکہ آپ کو نئی سے نئی ویڈیوز وقت پہ ملتی رہیں۔